بجاه حبيبك الكريم وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله بن جندي والكرم يا ذا الكريم تیری عطا سے تیرے کرم سے تیرے فضل سے تیرے مقبول بندے کے اس شریف کی ابتدا کی ہے حضور سیدنا داتا کا بخش کے مزار شریف سے آگے کی چادر چڑھا کر کے اس شریف کی تقریبات کا آغاز کیا اس کو قبول فرما جو کلام پڑھا اس کو قبول فرما آمین جتنے لوگوں نے محبت سے حدیعہ پیش کیا قبول فرما آمین الہی سب کا بہترین اور بے پناہ اجر و ثواب عطا آمین ہم سب کی طرف سے یہ ثواب حدیعتاً توبتاً حضور نبی کریم روح الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اس کا ثواب ہر مومن مرد ہر مومن عورت کو پہنچا حضرت سیدنا امام جعفر صادق کا ان کی روح کو بھی اس کا ثواب پہنچا اپنے نبی کے قدموں کے صدقے ان کی مبارک نالین کے صدقے صاحب عرض کی مغفرت فرما میرے والدین کے درجات بلند فرما انہوں نے زندگی بھر جو دین کی خدمت کی مولا کریم اس پر ان کو بہترین اجر عطا ان کی محبت ان کی عقیدت ہمارے دلوں میں اور زیادہ راسخ فرما جتنے آئیں سب اپنی مراد پائیں الہی پاکستان کی خیر الہی تمام امت مسلمہ کی خیر الہی کشمیریوں فلسطینیوں کی خیر یا اللہ کریم تمام بیماروں کو شفا دے دے الہی ہم سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دے دنیا بھر میں جو لوگ دیکھ رہے ہیں جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا سب کی جائز حاجات پوری فرما اس شریف کو بغیر حکومتی پورا فرما الہ العالمین تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں جو عشق رسول انہیں عطا کیا تھا ہمیں بھی عطا الہ العالمین ان کی تعلیمات کا ہمیں پابند بنا تمام علماء و مشائخ سنت کو درازی عمر عطا فرما تمام سنی تنظیمات کو کامیابی عطا ببرکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اللہ